वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, ये नई हुकूमत बने कुछ महीने ही हुए हैं, तो कुछ दिन पहले इन्होंने एक एजुकेशन इमरजेंसी अनाउंस की है। लगता तो बहुत एक अहम ऐलान है ये, मगर कुछ लोगों को ये याद था कि कुछ साल पहले भी ऐसी ही एक हुकूमत में जिसमें यही लोग थे, तब भी एजुकेशन इमरजेंसी अनाउंस हुई थी। क्या फ़र्क पड़ा या नहीं पड़ा एक एजुकेशन इमरजेंसी का ऐलान करने से कि दूसरी का कर दिया? और एजुकेशन इमरजेंसी से पहले भी क्या कोई इस मुल्क के अंदर तालीम की हालत बेहतर नहीं थी? जब से याद पड़ता है, जब से सहाफ़त कर रहे हैं, ये बहस कि हमारी तालीम का मयार कितना ख़राब है, इसको ठीक करने की ज़रूरत है, इसकी ज़िम्मेदारी हुकूमत की है या आम शहरियों की है, ये इश्यूज़ हम सुनते ही रहते हैं। जनरल मुशर्रफ आए, उस ज़माने में पैसा भी बहुत था, बहुत उन्होंने तब्दीलियाँ की, उन्होंने हायर एजुकेशन में बहुत पैसा लगाया, बहुत से हमारे तालिब इल्म बाहर भी पढ़ने गए, यूनिवर्सिटियाँ भी मुल्क में बहुत बनी। फिर 2008 में नई हुकूमत आई, जनरल मुशर्रफ माजी का एक हिस्सा बन गए, तो तब बताया गया कि अब भी एजुकेशन की और तालीम के हालात बहुत ख़राब हैं। उसके बाद 18वीं तरमीम भी हो गई, सूबों के पास चला गया तालीम का इशू, कहा गया कि अब हालात बेहतर होंगे क्योंकि ये एक सेंट्रलाइज तो सब्जेक्ट ही नहीं है, इसको तो सूबे देखेंगे, मादरी ज़बान में तालीम करेंगे, अब बेहतरी हो जाएगी। उसके बाद वो 18वीं तरमीम भी हो गई, एजुकेशन का बजट भी बढ़ गया, मगर हम अभी वहीं के वहीं खड़े हैं। वही हमारे मसाइल हैं, वही हमारी बहस है, और फिर एक दफ़े फिर हमने एजुकेशन इमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। लिटरेसी रेट है तो उसकी बात करते हैं, जो बच्चे हैं जो स्कूल के सिस्टम के बाहर हैं, हम उसका ज़िक्र करते हैं और कहते हैं इसको बेहतर करना है। फिर हम कभी ये बात करते हैं कि जो गो स्कूल्स हैं उनको ख़त्म करना है, तो जो बाकी स्कूल्स हैं वो बेहतर हो जाएंगे। कभी जो टीचर्स हैं उनकी अटेंडेंस का इशू होता है। तालीम मगर कि जो मसाइल हैं, कहने का मकसद ये है, वो इतनी बहस के बाद, इतनी मुख्तलिफ़ पॉलिसीज़ के बाद वो वहीं के वहीं खड़े हैं। कोई रत्ती भर का लगता है कभी कभी इसमें कोई तब्दीली नहीं हुई। मगर हाँ, ये कहना ज़रूरी है कि जहाँ हम कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक रियासत मुख्तलिफ़ पॉलिसीज़ के बावजूद, पैसा खर्चने के बावजूद, इमरजेंसीज़ अनाउंस करने के बावजूद अब भी मसाइल हल नहीं कर पाई, वहाँ बहुत से ऐसे लोग भी हैं, ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जो प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं, और जितना छोटा कर सकते हैं या जितना बड़ा कर सकते हैं वो इस मसले को एड्रेस करने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। हम ये नहीं कह सकते कि कम्युनिटी की तरफ से या आम जो लोग हैं उनकी तरफ से कोशिश नहीं की जा रही कि जो रियासत का एक बहुत बड़ा फेलियर हम कहेंगे, उसकी वजह से वो उस गैप को फिल करने की कोशिश नहीं कर रहे। स्कूल भी चलाते हैं, जो अंडर प्रिविलेज्ड बच्चे हैं या कमज़ोर तबक़ात से बच्चे हैं उनकी मदद करने की, उनको तालीम देने की कोशिश भी करते हैं। ऐसे ही दो लोगों से आज हम भी आपकी मुलाकात करवाएंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मास्टर अयूब साहब। इस्लामाबाद में रहने वालों के लिए ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। स्कूल चलाते हैं, ओपन एयर पार्क स्कूल। इस्लामाबाद में रहने वाले ज़्यादातर लोग जो हैं वो इसके बारे में उन्होंने सुना होगा, नहीं तो कोई ना कोई तस्वीर तो देखी ही होगी। और हमारे साथ मौजूद हैं सहरिश खान सदोज़ई साहिबा। मास्टर अयूब, जितना इनका तजुर्बा तो नहीं है, मगर ये भी एक स्कूल चलाती हैं और उसमें जो अंडर प्रिविलेज लोग हैं उनके बच्चों को तालीम मिलती है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने आज वक्त निकाला हमारे साथ हमारे लिए। मास्टर अयूब साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बताइएगा कब आपने ये शुरू किया? पार्क एक छोटा सा पब्लिक पार्क है इस्लामाबाद में, जो लोग नहीं जानते, वहाँ हम में से जो भी इस्लामाबाद में रहता है उसने कहीं ना कहीं गुजरते हुए, चाहे गाड़ी में गुजरे या वॉक करते हुए गुजरे, देखा ज़रूर है कि वहाँ शाम के वक्त बच्चे भी बैठे होते हैं और वो पढ़ रहे होते हैं। कब शुरू किया और क्यों आपको ज़रूरत महसूस हुई उसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने ये तालीमी काम जो था सन 1981 से शुरू किया और 81 में इसकी ज़रूरत महसूस ये की
کہ بچوں پر میں نے دیکھی اذیت، کہ بچوں پر اذیت ہو رہی ہے. کچھ بچے جو ہیں وہ نشے میں لگے ہوئے ہیں، سگریٹ پی رہے ہیں اور نشے کی طرف چل رہے ہیں. کچھ بچے چوریوں کی طرف چل رہے ہیں، کچھ بچے آوارہ پھر رہے ہیں. تو کیونکہ میں ایک فائر فائٹر تھا، اور آپ جانتی ہیں کہ فائر فائٹر کا کام ہے کسی کی مدد کرنا، زخمیوں کی مدد کرنا، مروں کی مدد کرنا، جلےوں کی مدد کرنا. تو میرا دل جو چاہتا تھا کہ میں ہر وقت کسی کی مدد کروں. تو میں نے جو اسلام آباد کی سروے کی سن 1981 میں، تو اس وقت میں نے دیکھا اسلام آباد ایک وہی VIP شہر ہے، اس کے باوجود بھی بچوں کی یہ حالت ہے کہ بچے جو داخلہ نہیں اسکول میں ہو رہے، یا وہ پڑھ نہیں رہے، وہ آوارہ بھی پھر رہے ہیں، کچھ دکانوں پہ ہیں، کاروبار میں ہیں، کچھ نشے کے اندر لگے ہوئے ہیں. اس طرح تو میرا ملک ترقی نہیں کرے گا. ہمارا ملک تو جناب کسی ایسی طرف چلا جائے گا کہ چوروں کی طرف، ڈاکوؤں کی طرف، دہشت گردوں کی طرف، نشیوں کی طرف. تو اس چیز کو میں نے چلانے کے لیے اپنی وائف سے گفتگو کی، مشورہ لیا. انہوں نے کہا ایوب یہ جنگ کیسے لڑو گے؟ میں کہ نہیں لڑنی ہے، یہ کرنا ہے میں نے کام اور چلانا ہے. تو میں سپر مارکیٹ کے نزدیک زیادہ اہمیت دیتا تھا، وہاں گھومتا پھرتا تھا. وہاں بچے کچھ زیادہ ایسے تھے. ایک بچہ میں نے دیکھا، وہ سارا دن، چھوٹا سا بچہ تھا، گاڑیاں دھو رہا ہے. اس کی نہ ماں ہے نہ اس کا باپ ہے، اور 5 بھائی ہیں، 3 بہنیں ہیں. میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہ بیٹا سارا دن یہ گاڑیاں دھوتے ہو اور پڑھتے کیوں نہیں ہو؟ تو اس نے جو بات کہی تھی نا، اس بات نے مجھے مارا، اور اس بات سے میں پھر اس طرف آیا. وہ کہتا ہے کہ تعلیم کے لیے میرے پاس پیسہ نہیں، ٹکا نہیں، کتابیں نہیں، فیس نہیں، تو یہ چیزیں تیرا باپ دے گا، میں پڑھوں؟ تو میں نے کہا انشاءاللہ میں یہ چیزیں بھی دوں گا، اور میں تیرا بڑا بھی بنوں گا. میں دوسرے دن اپنے پاس سے کتابیں کاپیاں لے کر وہاں آ گیا، اور اسی جگہ جہاں پر وہ گاڑیاں دھوتا تھا اس سائڈ پہ بیٹھ کے اس کو پڑھانا شروع کر دیا. بڑا خوش ہوا نئی نئی کاپیاں دیکھ کر، نئے نئے وہ قاعدے وغیرہ دیکھ کر. میں نے 5 سال کے اندر اس کو میٹرک کروائی. اچھا. اور اس نے بڑے شوق سے پڑھا. اسی درمیان میں اور بچوں کو بھی ملا، کیونکہ میری سروے شروع ہو گئی. میں نے ایک بچے کو دیکھا کہ اس کا ایک پاؤں بھی نہیں ہے، ایک ہاتھ نہیں ہے، اور ایک چھابڑی سی ایک ہاتھ پہ لگاتا ہے اور سارا دن پھرتا ہے. اور شام کو میں نے اکثر دیکھا اس کو وہ رو رہا ہے. میں نے ایک دن اس سے پوچھا، میں نے کہا بیٹا سارا دن مزدوری کرتے ہو، چھابڑی لگاتے ہو اور شام کو روتے ہو؟ تو اس نے بھی ایسی باتیں کی، تم پوچھنے والے کون ہوتے ہو؟ میں نے کہا نہیں یار بتاؤ تو صحیح، میں ہو سکتا ہے تیری مدد کروں. تو اس نے بتایا کہ میری والدین کا ایک حادثہ ہوا تھا جس میں میرے والدین مارے گئے، میری ٹانگ کٹ گئی، میرا بازو کٹ گیا. میرے جو رشتہ داروں نے میرا علاج کرایا تھا گھر کا سارا سامان بیچ کر، آج وہ کہتے ہیں کہ جاؤ تم ہمارے لیے ہیرو، اور جاؤ مانگو اور مانگ کے لاؤ، ہمیں پیسہ دو. میں مانگتا نہیں ہوں، یہ چھابڑی لگاتا ہوں اور اس سے میری مزدوری پوری نہیں ہوتی، وہ مجھے رات کو مارتے ہیں. میں نے کہا اچھا. میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، میں اگر تیری مدد کروں. کہتا ہے جی کیا مدد کرو گے؟ میں آپ کو ایک لے کے دیتا ہوں بائیسیکل 3 پہیوں والا. تو 3 پہیوں والا سائیکل لے کے دیا، اور اس کو کہا میں نے کہ میں لے کے دوں گا آپ کو 100 اخبار. آپ نے یہ اخبار فلاں جگہ پہنچانے ہیں، اور شام کو آپ نے میرے پاس آنا ہے. وہ بڑا حیران ہوا کہ اس دن میں اخباریں بیچوں، شام کو آپ کے پاس آؤں. پریشان ہو گیا، ہو سکتا ہے یہ پیسے لے لے گا مجھ سے. میں نے کہا نہیں، وہ بھی میں کام کروں گا، جو تمہارے رشتہ دار ہیں ان کا بھی پورا کروں گا اور تیرا بھی. تو میں نے اس کو ایک اپنا رجوع کیا. میرا ایک دوست تھا، پولیس میں تھا، اس نے بتایا کہ انشاءاللہ اس کی جان چھڑا دیں گے اور اس کو پہلے چلاؤ. تو میں نے اس کو شام کو پڑھانا شروع کر دیا، اور پڑھانے کے ساتھ ساتھ آپ یقین کریں کہ وہ ایک ہاتھ سے اس کو جلدیں سکھائی. جلد کیا کرتا تھا ایک ہاتھ سے، وہ دوسرا کٹا ہوا تھا تو اس طرح رکھتا تھا اور وہ جلد کرتا تھا، اور سارا دن وہ اخبار بیچتا تھا. اور وہ اس وقت CDA کے اندر، اس کو بھی میں نے میٹرک کروائی. اس وقت وہ CDA کے اندر LDC ہے، ایک پاؤں بھی نہیں ہے، ایک بازو بھی نہیں. اسی طرح پھر ایک اور بچہ آیا، وہ اپنی ماں باپ کو بڑا تنگ کرتا تھا. ماں تھی اس کی غریبنی بیچاری، گھروں کے اندر برتن دھوتی تھی، اور وہ گالیاں نکالتا تھا، ہر ایک کے ساتھ جھگڑا کرتا تھا. تو میں نے اس سے بھی پوچھا، میں نے کہا اس کی والدہ سے جو بیٹھی ہوئی گھر کے سامنے رو رہی تھی، میں نے پوچھا بی بی آپ کیوں رو رہی ہے؟ وہ پنجابی میں مجھے کہتی ہے میں نے پوچھا نا کون ہونا ہے؟ میں کہ نہیں، میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، بتائے کیا مسئلہ ہے. آخر اس نے بتایا، اللہ سے بھی اس نے شکایت کی. کہتی ہے ایکو پتر اللہ نے دیتا ہے، وہ بھی ایسا بگڑے ہے، سارے دن لڑائیاں جھگڑے کرتا ہے، اور شام کو راتی آندا ہے تو صبح سویرے نکل جاتا ہے. تو میں نے کہا پڑھا نہیں؟ کہتا جی پڑھنے کا نام ہی نہیں ہے. میں اس بچے سے ملا، آپ یقین کریں اس نے مجھے بہت پتھر مارے.
اور گالیاں نکالی، لیکن میں نے تہیہ کر لیا کہ اس کو میں نے ضرور اپنے ساتھ ملانا۔ تھوڑے دن میں نے دیکھا کہ وہ دونوں بیٹھے رو رہے، اس کی والدہ بھی اور وہ بھی۔ تو میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہ آج کیا مسئلہ ہوا؟ تو مجھے کہتا ہے سر پھرے تو پھر آ گیا۔ میں نے کہا بتاؤ آج کیا بات ہوئی ہے؟ تو اس کی والدہ کہتی ہے کہ آج میرے بیٹے نے جس لڑکے کے ساتھ جھگڑا کیا وہ امیر ترین ہے، اور ان کے بچے کو مار کے آیا یہ، تو وہ ابھی ہمیں مار پیٹ کے بھی گئے، ابھی وہ تھانے گئے ہیں، تھانے والے آ جائیں گے۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، تھانے والی بات چھوڑو، تم وعدہ کرو پڑھو گے؟ وہ کہتا نہیں مجھے پیسے دے دو کتابوں کے۔ میں کہ پیسے نہیں دوں گا، کتابیں دوں گا اور یہاں بٹھا کر پڑھانا شروع کروں گا۔ آخر وہ میرے قابو آ گیا۔ تو پولیس والے سے ان کی جان چھڑوائی، حالانکہ پولیس والے کہتے تھے کہ تم کون ہوتے ہو؟ میں نے بتایا میں ملازم ہوں گورنمنٹ کا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو یہ چیز ہے۔ تو میں نے اس کو پڑھانا شروع کر دیا، اور اس کو ہی میں نے میٹرک کرائی، پھر ایف اے کرائی، آج وہ NTC کے اندر ملازم ہے۔ تو یہ بہت ساری آئی ہیں مثالیں۔ اس کے لیے ایک لگاؤ لگانا پڑا، اپنا آپ جو ہے ختم کرنا پڑا، اور بچوں کے ساتھ ملوث ہونا پڑا۔ کسی نے مجھے کہا کہ جی تو عیسائیت پھیلاتا ہے، کیونکہ کسی نے کہا مرزیت پھیلاتا ہے۔ پھر میرے اوپر الزام لگ گیا کہ یہ جاسوس ہے، کیونکہ میں فائر فائٹر تھا، میرے پاس واکی ٹاکی ہوتی تھی، جب میں کوئی کال آتی تھی سائڈ پہ جا کے سنتا تھا، تو وہ کہتے تھے تو کچھ جاسوس ہے۔ لیکن 6 سال میری انکوائری ہوئی، منسٹری آف انٹیریئر نے انکوائری کی، میرے گھر میں پولیس کی، میرے گاؤں میں پولیس گئی، دیکھا بھالا، ان کو کچھ نہیں ملا۔ اچھا سر، اگر آپ اجازت دیں یا سہرش صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کریں، نہیں تو سہرش صاحبہ آپ نے آبویسلی ماسٹر ایوب تو بہت دہائیوں سے لگے ہوئے ہیں، آپ کا ذرا زیادہ ریسنٹ، بٹ یو آلسو ہیو، جیسے ان کو ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک دن کسی سے بات کی تو خیال آیا، that moment you also had a similar moment جس میں آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے۔ ایکچولی یہ چیز ہے کہ ایک میں اگر اپنے بچپن میں ریفلیکٹ کروں ایک چیز، یہ احساس ویسے مجھے میری جو سب سے زیادہ میموریز جو بچپن کی ہیں وہ یہ احساس ہے کہ میں ایک الیبریٹ پلانز اپنے دماغ میں بنا رہی ہوں کہ جب میں بڑی ہو جاؤں گی اور میں امیر ہو جاؤں گی تو میں بچوں کے لیے اسکول کھولوں گی، میں آرفنیج کھولوں گی، میں اولڈ ایج سینٹر کھولوں گی، اس طرح کی بات مطلب میں دل میں سوچتی تھی۔ اور پھر جب میں نے تعلیم حاصل کی اور میں یونیورسٹی میں گئی تو وہاں پر جو مجھے تعلیم ملی پولیٹیکل سائنس اور اینتھروپولوجی کی، سو آپ کو اندازہ ہوتا ہے سوشل چینج کا۔ سو یہ خیالات تو میرے دماغ میں ہمیشہ سے تھے۔ فریضہ جو کھولنے کا انیشیٹو دیٹ جو تعلیم سے ریلیٹنگ ہے، جس سے میں فریضہ اسکول کہتی ہوں، وہ میں نے کوئی اس طرح پلان کر کے نہیں کھولا، اور مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کر کے کام جو ہے نا آپ پلان کر کے کر نہیں سکتے۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ جو آپ کی آن گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، جب آپ اس کے ساتھ جھیل رہے ہوتے ہو تو وہ پاتھ وے خود ڈیفائن ہوتا ہے۔ تو میں نے تو یہی کیا کہ میں نے مدر سے کہا کہ ماما ہم لوگ جو ہے وی ول یوز جو ہمارے گھر کی زکوٰۃ ہے، ہم تعلیم کسی کو دیں گے اس سے۔ اور ہم نے 3 بچوں سے سٹارٹ کیا، اور وہ بھی ہماری کانورسیشن جب میری مدر اور میری ہو رہی تھی اس وقت میرے سامنے کوئی بچہ نہیں تھا، مطلب اس کمیونٹی میں بہت تھے، اینڈ یہ میں نے خیال ماں سے اظہار کیا تو اگلے دن ہی جو ہم نے گھر میں خاتون کام کرنے کے لیے رکھی، ان کے 3 بچے ہمارے ٹیرس میں کھیل رہے تھے۔ And to be really honest, the moment I saw them and I understood کہ یہ جو میں بات پچھلے دن کر رہی تھی، اللہ نے تو یہ دے دیا ہے کہ یار ان کو پڑھانے کا تمہارا گول ہے تو پڑھاؤ ان کو، انہی کو پڑھاؤ۔ اینڈ میں نے پہلے تو اس عورت سے میں نے بات کرنے کی، جاننے کی کوشش کی کہ اس کے خیالات کیا ہیں۔ وہ آئی ہوئی تھی ساؤتھ پنجاب کی سائڈ سے، مائیگرینٹ تھی، اور وہ پڑھی لکھی نہیں تھی، اور اس کے پاس نہ بے فارمز تھے، اور اس کا شوق بھی نہیں تھا، اور اس کے گھر میں جسٹ فار دی ایکسپلینیشن آف دا ویور، بے فارم بچے کا نہ بناؤ تو سرکاری اسکول میں داخلہ نہیں ہو سکتے، اور یہ بہت بڑا چیلنج ہے۔ تو یہ ہوا کہ بے فارم نہیں تھا ان کا، اور وہ اتنی زیادہ ٹربلڈ تھی اپنے گھر کے حالات کی وجہ سے، آئی تھنک اس کی شاید شوہر کے ساتھ بھی نہیں بنتی تھی، ساس کے بعد ساتھ بھی نہیں بنتی تھی، کہ وہ چڑی بھی رہتی تھی ہر وقت۔ سو when I said کہ کیا آپ ان کو پڑھانا چاہیں گی، تو انہوں نے کہا کہ باجی میری ترجیح نہیں ہے ابھی، میں نے گھر کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ ہم بچوں کو تعلیم دے سکیں، اور پھر میں نے کہا کہ اگر میں آپ کے بچوں کو پڑھاؤں تو کیا آپ
पढ़ाना में इंटरेस्टेड हैं, तो उन्होंने कहा ज़रूर। तो वो उस जर्नी से स्टार्ट हुआ। जो चीज़ ये मैंने, जो मुझे आई थिंक जिस चीज़ ने पैशन के साथ, सॉरी मैं आपकी यहाँ बात काटने लगी हूँ, तो आपने उस वक्त क्या ये जब कहा उन खातून को कि मैं आपके बच्चों को पढ़ाऊंगी, तो क्या आपके दिमाग में ये था कि आप भी मास्टर साहब की तरह रोज़ उनको लेके बैठ जाएंगी, उनको पढ़ाएंगी, स्कूल भेजेंगी? What was in your mind? बेसिकली हमारे बिल्कुल घर के सामने, वॉकिंग डिस्टेंस पे, हार्डली 1 or 2 minutes अवे, हमारे घर से वो स्कूल नज़र आता था। मीडियम टियर एक स्कूल था उस कोठा कलां के एरिया में, जिसकी फ़ी उस ज़माने में 2016 में हार्डली 500-600 होगी। तो मैंने उन बच्चों को यूनिफॉर्म, मेरी मदर, मैंने यूनिफॉर्म ले दिया, हमने बैग्स ले दिए, कॉपीज़ ले दिए, और हमने उनको दाखिल करवा दिया। मेरी मदर उनको आफ्टरनून ट्यूशन पढ़ाती होती थी, और जब वो पढ़ा रही हैं और मैं सुबह अपना पढ़ रही हूँ, तो मैं देख रही हूँ कि बच्चे आर वेरी एक्साइटेड अबाउट स्कूल। और वो आते होते थे स्कूल से छुट्टी करके 1:30 पे, और उनका इतना उनको शौक था, मज़ा आ रहा था पढ़ने में, और वो कलरिंग कर रहे हैं और वो ड्राइंग कर रहे हैं, मामा उनको लंच दे रही हैं, कभी कुछ कर रही हैं, कभी उनकी मदर को समझा रही हैं कि इनके कपड़े धो के यूनिफॉर्म मतलब स्कूल भेजा करो, इनको ये किया करो, वो किया करो। तो वो जो उन बच्चों की एक्साइटमेंट थी ना, दैट वाज द ड्राइविंग फोर्स। और एक और भी चीज़ है कि जो एक्सपैंड, मेरा ख्याल है कि मैंने 3 बच्चों से ज़्यादा एक्सपैंड नहीं करना था। वो ये हुआ कि वो जो सास थी वो आ गई, और उन्होंने कहा कि आप मेरे बच्चों, बहू के बच्चों को पढ़ा रही हैं, तो आप मेरे बच्चों को क्यों नहीं पढ़ा रही हैं? और मुझे याद है कि आज भी मैंने उनको ये कहा, मैं आज भी उस तरह मैंने कहा, बच्ची मेरी गुंजाइश नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं, आप मेरे बहू के बच्चे। तो एकदम मुझे ख्याल आया कि यार मैं अपनी दोस्त ईमन, फातिमा, इसरा, ये लोग भी तो करना चाहते हैं, और ये लोग फिजिकली नहीं हो सकते, फिजिकली मैं हो सकती हूँ, फाइनेंशियली तो ये कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। एंड जैसे जैसे ऐसे बच्चे जो है ना 3 से, सो पीपल स्टार्टेड पोरिंग इन, जिनके पास बे फॉर्म्स नहीं थे। बिल्कुल ठीक जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं मास्टर अयूब से और सहरिश ख़ान से, और हम उनसे बात कर रहे हैं उनका की जो जर्नी, जिसको हम कह सकते हैं कि कैसे उन्होंने तालीम दूसरों को देने का फ़ैसला किया। जी मास्टर साहब, तो फिर एक एक बच्चा करते करते स्कूल तक आप कैसे पहुँचे? जो इंक्वायरी भी आपने कहा आपके ख़िलाफ़ शुरू हो गई, क्योंकि उन्होंने समझा ये बच्चों को पढ़ा के जासूसी कर रहा है। लेकिन शुरू में तो मेरे पास तकरीबन 50 बच्चे हो गए। ये आप खुद ही ढूंढते थे या आपके पास आना? मेरी सर्वे होती थी, कहीं भी मुझे ये पता चलता था ये बच्चा जो है गरीब है, ये पढ़ नहीं पाता, इसको स्कूल में दाखिला नहीं मिला, या इसके पास किताबें नहीं हैं, या इसके पास कापियाँ नहीं हैं, तो मैं अपनी तनख्वाह के 3 हिस्से करता था। एक हिस्सा मैं अपने बीवी बच्चों को देता था, एक हिस्सा मैं अपनी ज़ात पर, और तीसरा हिस्सा उन बच्चों पे खर्च करता था। उनकी कापी लेके आता था, और कुछ कापियाँ ऐसी ही बना लेता था जो कागज़ कबाड़ियों से मिल जाते थे, जो एक तरफ लिखे होते थे और एक तरफ साफ़ होते थे। उनकी कापियाँ बना के देनी और उनको लिखाना। मेरी इब्तदा जो थी वो अली बे से, ABC से, 1 2 3 से थी, और आगे लेके उनको जाता था। तो यही शौक़ था कि अगर ये बच्चे पढ़ जाएंगे तो आगे लेके जाऊँगा। तादाद बढ़ती गई। वहाँ से मुझे CDA ने उठा दिया, जहाँ मैं बैठ के सुपर मार्केट के पास में बैठा था। अच्छा। तो जब उठाया तो मैं एक बस्ती के करीब चला गया। उस बस्ती से बहुत सारे बच्चे मुझे मिल गए। वो एक तो माहौल नहीं था वहाँ पढ़ाने का, और उनके माँ बाप पता क्या कहा करते थे, वो कहते थे ना ना मास्टर साहब साढ़े पुत्र ते कमाऊ ने कमाऊ, सानू पढ़ाई की लोड़ कोई नहीं। मैंने कहा देखें तालीम बहुत ज़रूरी है, आगे आगे जो वक्त आ रहा है उसके लिए कंप्यूटर का ज़माना आ रहा है, साइंस का ज़माना आ रहा है, आपको तालीम बच्चों को नहीं देंगे तो काम नहीं चलेगा। कुछ बच्चे मेरे काबू आ जाते थे, फिर भी उनके माँ बाप को मराजी करता था और अपने स्कूल में लेकर ज़मीन पे बैठ के मैं पढ़ाया करता था। मेरे पास कौन सा फर्नीचर था कुछ, तो कुछ जब उनको मैं कापी देता था, पेंसिल देता था तो पढ़ाता था। वो बच्चे शौक़ से पढ़ते थे। शुरू में जब मैंने पढ़ाना शुरू किया बड़े शौक़ से पढ़ते थे, बहुत प्यार कापियों किताबों से करते थे। लेकिन कहीं से मेरी मदद नहीं थी कि किसी ने कुछ दे दिया। जब मुझे वहाँ से उठाया, उस बस्ती से भी लोगों ने उठा दिया। अच्छा। कि नहीं जी यहाँ से उठाओ, तो फिर मैं एक ग्राउंड था वहाँ आ गया। मुझे नहीं पता था यहाँ CDA चेयरमैन की कोठी है सामने। तो उन्होंने कहा कि ये कौन है जो ये 60-70 बच्चे लेके बैठा हुआ है और ये कल मस्जिद की तरह स्कूल का रफड़ बन जाएगा, उठाओ इसको यहाँ से। उठा दिया जी। फिर मैं एक साथ ही पार्क था वहाँ आ गया। उस पार्क में मैंने चारों तरफ वो बाढ़ लगी हुई थी उसके नीचे में, ताकि कोई लोग देखे ना, छुपे छुपाए में पढ़ाता रहूँ। तो साथ साथ मेरी इंक्वायरी भी चलती थी कि भाई ये कहीं तो पुलिस ले जाती थी, कभी थाने ले गए, कभी कहीं ले गए, कहीं मारपीट भी की पुलिस वालों ने, CDA वालों ने मारपीट की, लेकिन मैं नहीं हारा।
मैंने अपने बच्चों को कहा भाई आज यहाँ नहीं यहाँ आना, आज इस दरख्त के नीचे बैठना, इधर बैठना, कल आपने ये काम करके लाना, कल आपने ये काम कर, आहिस्ता आहिस्ता चलता रहा। 300 350 की तादाद मेरी हो गई। अच्छा। लेकिन कुछ बच्चों के माँ बाप ऐसे थे जो मेरे साथ आ मिले कि मास्टर आप अच्छा काम कर रहे। जैसे मैंने बताया ना, कुछ लोग जो है ना वो जहनीत के तरफ थे, वो कहते हैं नहीं नहीं हमारा पुत्र तो कमाऊ है और हमें तो पैसा चाहिए। एक दो को पैसे भी दिए कि ना भाई अपना काम चला लो, बच्चे को पढ़ने दो, तो ना इसको रास्ता है, इसको पता चले कि हमारा ये स्टेशन कौन सा है, कल किस स्टेशन पे जाना है, उसका क्या नाम है, किस तरह है। तो कामयाब होता रहा, चलता रहा, अल्लाह का फजल हुआ। तो फिर मुझे जब मेरी इंक्वायरी मुकम्मल हुई तो सबसे पहले मेरा जो अवार्ड दिया गया मुझे मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने दिया कि ये तुम बच्चों को पढ़ाता है। और ये किस साल की आप बात कर रहे हैं? ये सन 1912 की बात है, तो 2012 की। 2012 मतलब की। कि 1981 में शुरू किया तो 2012 में रियासत को ख्याल आया कि अच्छा काम कर रहे हैं। फिर मैंने गवर्नमेंट को भी मनाया, मेरे सिविल डिफेंस ने मुझे 2013 में अवार्ड दिया, 2014 में मुझे फायर ब्रिगेड से अवार्ड मिला। ये आपको याद होगा कि ये जो मेरिट टोटल में धमाका हुआ था, तो मैं फायर फाइटर था, मैंने वहाँ काम किया, तो मुझे बड़ा अप्रिशिएट किया गया। वो 4 अंग्रेज़ में आग में से निकाल के लाया, तो मुझे वहाँ पर उन्होंने मेरी बाकायदा रिपोर्ट लिखी और एक अवार्ड दिया। उसके बाद हुकूमत को भी ख्याल आया, उस वक़्त ममनून हुसैन साहब होते थे, उन्होंने मेरी रिपोर्ट बनाई, ये अरफान सिद्दीकी साहब, इन्होंने मुझे वज़ीर-ए-आज़म हासिम बुलाया और सारी मेरी इंक्वायरी की, कौन है आप, कहाँ से आते हैं, ये क्या पढ़ाते हैं, मुलाज़म कहाँ हैं। आखिर उन्होंने फ़ैसला किया कि हम अपना सदारती अवार्ड हुस्न कारकर्दगी आपको देंगे। ठीक है जी, वो मुझे दिया गया। वहाँ भी मेरा एक मसला बना। मैंने मगर सर ये बताइएगा कि तब तक कोई लोगों ने मदद करनी शुरू की या अभी आप ही थे और बच्चे ही थे? उस वक्त तक कोई मदद नहीं। अच्छा। देखो जी, वहाँ एक मसला ये बना कि मैंने अरफान सिद्दीकी साहब से कहा, मैं कि जी मुझे अवार्ड नहीं चाहिए। उन्होंने कहा मास्टर साहब क्या पागल हो गए आप, आपको इतना बड़ा अवार्ड दे रहे हैं। मैं कि मैंने 12 साल हो गए इतना पढ़ाते हुए, एक बच्चे को पढ़ाया और मैंने उसको मुलाजम कराया, वहाँ से उसको निकाल दिया गया। उन्होंने फ़ौरन उसी वक्त टेलीफोन बुलाया और उस चेयरमैन से बात की और उन्होंने चंद दिन बाद उस बच्चे को बुला लिया। अब उन्होंने फिर मुझे लेटर दे दिया कि आपको हम फलां तारीख को अवार्ड दे रहे हैं, अपने कागज़ जमा कराएं। बड़ी खुशी हुई। इसी तरह करते करते फिर मेरे पास तुर्की से एक टीम आई, पाकिस्तान आए हुए थे। पाकिस्तान, उन्होंने कहा ये कौन है, मैंने उनको बताया मैं इन बच्चों को पढ़ाता हूँ, ज़मीन पे बैठे हुए हो, कोई जगह नहीं है। मैं कहा जी और कहाँ जाए, कोई स्कूल नहीं है, लोग तो बातें करते हैं स्कूल में क्यों नहीं पढ़ते, स्कूल में क्यों नहीं बैठाते, ये मट्टी में बैठे हैं। तो अहमद फराज साहब मेरे सामने हुआ करते थे, उन्होंने CDS को भी कहा कि भाई इस जगह को पक्का करो। फिर उन्होंने मेरी जगह को पक्का भी किया और साथ सफाई सुफाई का भी ख्याल रखा गया। तुर्की वालों ने हर बच्चे की फ़ाइल बनाई और हर बच्चे की फ़ाइल बनाने के बाद 15 दिन के बाद वो जब तुर्की चले गए, तुर्की से मुझे लेटर लिखते हैं कि हम आपको तुर्की बुला रहे हैं। फिर मुझे उन्होंने तुर्की बुलाया, मैं एक हफ़्ते वहाँ पर तुर्की में रहा। वहाँ पर इंटरनेशनल एक दुनिया क्लिक यूनिवर्सिटी है और हज़ारों लोग थे जहाँ पर मुझे उन्होंने इंटरनेशनल अवार्ड दिया। आप यकीन करें कि 11 या 11:30 वहाँ का शाही खाना था, जो खाना था, हम 3 बजे वहाँ पहुँचे, लोगों से मुलाकात करते, जिन्होंने मेरे पास एक झंडा लगा हुआ था वो देखते थे पाकिस्तानी है, मिलते थे, किसी ने कुछ तारीफ़ की, किसी ने कुछ की। और इन वहाँ के जो अपना ये तैयब जवानों से मेरी मुलाकात हुई और मैंने अपनी स्पीच में कहा था कि पाकिस्तान तुर्की जिंदाबाद। उन्होंने कहा जी मास्टर साहब को बुलाएं और एक दफ़ा ये फिर दोबारा कहें। मैं फिर उन्होंने कल आ गया। फिर उन्होंने भी, क्योंकि वो उनका जो तुर्की का था ज़बान का, वो मेरी उर्दू लेता था और उसका तर्जमा करके उनको समझाता था। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक और फिर हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं मास्टर अयूब से और सहरिश खान से और हम उनसे बात कर रहे हैं जो वो तालीम के शोबे में उनका काम और कंट्रीब्यूशन है। जी सहरिश साहिबा, फिर दोस्तों ने भी आपको, जब आपने उनसे कहा कि वो पैसे दे दें, तो उसी स्कूल में आपने उनके पैसों से भी बच्चे शामिल करवाए? मैंने फिर ये किया कि वो बच्चे 3 से 17 होंगे और एक दोस्त ने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, किसी ने 2 बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली और ये हुआ कि मुझे जो उस स्कूल के भी शायद लिमिटेड रहता
کہ اگر وہ 17 بچے وہاں پڑھتے رہتے. لیکن مجھے کانسٹنٹلی ہارڈلی 2-3 مہینے کے اندر ہی بچے شکایت کریں کہ ٹیچر نے مار دیا, ٹیچر نے یہ کر دیا, ٹیچر نے وہ کر دیا. جن بچوں کو آپ ذمہ داری جن کی میں نے ذمہ داری لی ہوئی تھی. اور یہ بات ہے کہ ان میں سے جو پہلے بچے تھے 3 وہ تو چھوٹے تھے, عمر کے مطابق تھے. جو بڑے بچے تھے جو کوئی 12 سال کا ہے, 11 سال کا ہے, ایک 11 سال کا مجھے ابھی بھی پتا ہے, مجھے بچے کا نام بھی یاد ہے, وہ قاری صاحب کا بھائی تھا. قاری صاحب وہاں تھے بھٹکرام سے, اور قاری صاحب کا بھائی تھا. تو میں نے کہا کہ میں بھی اس کو پڑھانا چاہتی ہوں. آپ انہوں نے کہا بالکل پڑھائیں. اب اس بچے کو ABC بھی نہیں آتی, اور وہ اسکول مجھے کہہ رہا تھا کہ ہمیں اس کو کلاس 2-3 میں نہ بٹھا دیں. میں نے کہا آپ کیا بات کر رہے ہیں, اس کو نرسری میں بٹھائیں. تو اب ان کو یہ بھی پرابلم ہونے لگ گیا کہ ایک بڑا بچہ چھوٹی بچوں کے ساتھ پڑھ رہا ہے. اچھا, ایک یہ بھی پرابلم ہونے لگ گیا کہ بچے گندی حالتوں میں آتے ہیں. اور ایک دن جو 2 چیزوں پہ جو جس کی وجہ سے آئی تھنک اٹ چینج مائی مائنڈ کہ اگر میں نے یہ کام کرنا ہے تو آئی ہیو ٹو ڈو اٹ ان مائی اون پریمیسز. وہ یہ ہوا کہ ایک دفعہ جب میں ان سے بات کرنے گئی بچوں ٹیچر کے بیہیویئر کے بارے میں, تو انہوں نے کہا, انہوں نے ایک کانڈسینڈنگ قسم کا ایک ریمارک کیا. انہوں نے کہا اس بچی کی حالت دیکھیں, اس کو دیکھیں گے. لٹرلی شی پوائنٹڈ, کہا یہ کس, اس کے بال دیکھیں, اس کے کپڑے دیکھیں, یہ آپ کس طرح بچے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اینڈ یہ بچے لنچ چوری کرتے ہیں, اور یہ وہ. اور جو آخری آئی تھنک فار می دا بریکنگ پوائنٹ واز جب میں نے رضوان اینڈ جو چھوٹا بچہ عقیل تھا, وہ جب بچے اسکول نہیں جا رہے تھے تو مجھے شرینہ نے بتایا کہ باجی رضوان اور عقیل تو اسکول نہیں جا رہے. میں نے کہا کیوں؟ کیونکہ ٹیچر نے مارا ہے انہیں. میں گئی کمپلین کرنے اسکول کے پاس, تو انہوں نے پہلے تو وہ ٹیچر کو ڈیفینڈ کرتے رہے. پھر میں نے کہا بچے جھوٹ نہیں بولتے, یہ اس کی عمر دیکھیں, ایک 4 سال کا, ایک 5 سال کا, وہ کیا جھوٹ بولیں گے. وہ اس نے مجھے ابھی آج تک اس کی میں ویژول میموری ہے, تو آج تک مجھے یاد ہے اس نے اس کی انگلی یہ کی. میں نے کہا ٹیچر نے کہاں مارا ہے, اس نے کہا یوں انگلی اٹھائی, اس نے کہا تو میں نے کہا بچے کیوں جھوٹ بولیں گے. تو پھر انہوں نے کہا کہ دیکھیں, پھر مجھے ان کی چہرے پہ نا ایک ناگواری نظر آئی, اور انہوں نے مجھے کہا کہ اگر آپ کو اتنا مسئلہ ہے تو ایسا کریں کہ آپ پھر اپنے بچوں کو لے جائیں, نکال لیں. تو وہ یہ تھا کہ اس کے بعد میں بڑی پریشان ہوئی. اور میں نے آئی ریمبر کہ دیر سم بڑی فہد ہی رنز چیریٹی اسکول اسی طرح کراچی میں. آئی ہیونٹ اسپوکن ٹو ہم, میں نے اس سے کبھی بات نہیں کی. آپ صرف ان کا سنا ہوا تھا, ذکر نہیں, میں نے فیس بک پہ ان کو فالو کر رہی تھی. مجھے اس طرح کے لوگ جو اس طرح کے کام کر رہے ہوتے ہیں مجھے ویسے بہت پسند ہوتے ہیں, تو میں ان کو فالو کرتی ہوں. میں نے ان کو فیس بک پہ میسج بھیجا, اور میں نے کہا, میں نے ان کو یہ سچویشن بتائی. انہوں نے کہا سیرش اگر تمہیں لانگ ٹرم کرنا ہے تو تمہیں اپنا اسکول کھولنا پڑے گا. اور آئی ریمبر کہ میں نے انہیں بولا, میں نے کہا فہد 17,000 پر مہینے, اور یہاں پر میں یہ کیسے کروں گی. انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے یہ کرنا ہے تو آپ نے, انہوں نے وہ مجھے ایک تھاٹ دی. پھر میں نے کہا یار چلو دیکھتے ہیں, وہ تو کیا دیکھنا ہے. میں نے 2 ٹیچروں کو ہائر کیا جو دونوں بہنیں تھیں, اور ان کے جو چھوٹا سا ایک ان کے بیٹھک تھی باہر جس میں گاڑی کھڑی کرتے ہیں, میران گاڑی کا سائز بالکل اس میں آ سکتا ہے. تو وہاں پر چٹائی لگا کے وہ پڑھنے لگے بچے, اور ٹیچرز پڑھانے لگے. ان بہنوں کی گھر پہ آپ ہاں, میں نے ان کو پے کرنا سٹارٹ کر دیا, اور میں نے کہا کہ اسکول کی جو فی بھری انہیں کو پیسے دے دیتی ہوں, اور ان کو پڑھانے کا رسپانسبلٹی لے لیتی ہوں. تو ایک دفعہ جب میں انویجیلیشن کے لیے آئی تو میں نے کہا وہ بچے کدھر ہیں. وہ کہتے ہیں میم وہ تو واش روم باہر یوز کرنے کے ہیں. اینڈ آئی ریمبر کہ لائک مائی ہارٹ سینک. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اب ٹیچر سے جس کا گھر میں ایک ہی واش روم ہے, میں اسے یہ توقع تو نہیں کر سکتی کہ وہ 40 بچوں کو واش روم. میں نے ریئلائز کیا نہیں, آئی نیڈ ٹو لائک رینٹ آؤٹ فلیٹ. ہر چھوٹے کرائسس کے بعد آپ کو لگا تو وہ پھر یہ ہوا کہ ہم فلیٹ میں موو ہوئے. میں نے دیکھا کہ میں نے سروے کیا, میں نے کہا کہ کتنے کا فلیٹ مل جائے گا, 17,000 پر منتھ. اچھا پورے سال کا کتنا ہو جائے گا. میں نے کہا یہ تو میں ریز کر سکتی ہوں. میں نے ریز کیا, اور اس کے بعد دوستوں جاننے والوں سے دوستوں سے ریز کیا. اور میں نے یہ کیا کیونکہ میرے دوست جو ہیں وہ مطلب لوگوں کے لیے فزیکلی پریزنٹ ہونا مشکل ہوتا ہے, فائنینشلی پھر بھی وہ ہیلپ کر دیتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ ایسا کرتی ہوں. میں نے اپنے جو ہسبینڈ نے, میں نے انہیں کہا کہ شوزب ایک فیس بک کا گروپ بنانا ہے تاکہ میں بچوں کی پکچر شیئر کر سکوں جو لوگ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اچھا میں آپ کو کل نام بتاتا ہوں. انہوں نے کل نام بتایا فریضہ, اینڈ آئی لائکڈ اٹ. میں نے کہا کہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. انہوں نے کہا اٹ مینس پرسنل رسپانسبلٹی, اینڈ دس از ہاؤ آئی ایکچولی فیلٹ اباؤٹ اٹ. مطلب میں ابھی بھی یہی میں میرے لیے 3 بچوں کو پڑھانا, یا آج جو ہم لوگ 220 کوٹھا کلاں کیمپس میں, اور ابھی ہم نے ڈھوک منشی کیمپس جو کھولا ہے اس میں 47 بچے, میرے لیے وہی 3 بچے. میرے لیے اس کی ان اتنے بچوں, اٹس ناٹ دا نمبر, اٹ از جسٹ دا ایسوسیشن ود دا کڈس, جو جس طرح ماسٹر صاحب نے بات کیا. تو وہ جرنی 2016 سے 2024 میں اب ہمارے 2 کیمپسز ہیں,
اور ایک کیمپس جو ہے کوٹا کلاں میں وہ بھی ایک میں اس لیے کہتی ہوں کہ اس میں آپ کو اللہ کی مدد چاہیے ہوتی ہے, بیکاز اگر آپ کے پیچھے کوئی ڈونر ایجنسیز نہیں ہیں اور عام لوگ ہیں اور آپ عام لوگوں سے لائک مدد مانگ کے کام کر رہے ہیں, تو 3 سال میں بلڈنگ تلاش کرتی رہی. اب ہماری اسٹرینتھ اتنی بڑھ گئی تھی کہ مارننگ آفٹرنون شفٹس کرنا پڑا تھا, اور بچے کے اوپر بچہ چڑھا ہوا ہے, اور میری ٹیچرز جو ہیں اس طریقے سے, میں نے ان کو پاکستان مونٹیسری کاؤنسل کی مونٹیسری ٹریننگ بھی کروائی, لیکن ہم ڈسپلے ہی نہیں چیزیں کر سکتے بیکاز کہاں اسپیس ہے, اسپیس ہی نہیں, ایک ہی واش روم ہے. تو اس کے بعد جو ہے میں نے علامہ میاں سے کہا کہ علامہ میاں مجھے بلڈنگ نہیں مل رہی, اگر آپ کو یہ کام پسند ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ میں یہ کام جاری رکھوں تو ایسا کوئی بلڈنگ میرے سامنے آ جائے اور ایسا کوئی مالک مکان مجھے دلا دیں جو کہ اس مقصد کو سمجھے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ وہ مجھے کالیں نہیں آنے لگی, 1 ہفتہ میں نے چھوڑ دیا ڈھونڈنا, اور میں نے کسی کو مروتن کہا کہ اچھا چلیں میں آپ کی بلڈنگ دیکھ لیتی ہوں. میں نے ان کے پاس جانا نہیں تھا, لیکن میں نے کہا مروتن چلیں, اب انہوں نے کال کر لیے. اینڈ دا مومنٹ آئی سو دیٹ بلڈنگ, وہ اسی گلی میں تھی, وہ اینڈ پہ کنسٹرکٹ ہو رہی ہے اور ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے, اور ہم کدھر دیکھ رہے ہیں اور وہ بلڈنگ وہاں کنسٹرکٹ ہو رہی ہے. اور دا مومنٹ میں نے اس بلڈنگ میں آئی, اور مجھے یاد ہے میں ابھی بھی G8 سے جب وہاں پر گئی تو میں نے بلڈنگ دیکھی ہے, آئی ریئلائز کہ یار یہ تو اللہ میاں نے سن لیا ہے اور یہ تو دعا قبول ہو گیا ہے. تو آفٹر دیٹ سو اب فریضہ ایک مشن کی طرح چلا رہی ہوں, پہلے تو انفارملی چلا رہی تھی. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں ماسٹر ایوب سے اور سہرش خان سے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں ان کا جو ان کے جو تعلیم کے پروجیکٹس ہیں ان کے حوالے سے. جی ماسٹر ایوب صاحب, پھر بتائیں کہ اب آنے والے دنوں میں یا سالوں میں آپ کیا سوچتے ہیں جو یہ کام آپ کر رہے ہیں یا بچوں کے لیے؟ دیکھو جی, میں نے جو بچے اپنے ساتھ شامل کیے تھے, مثلا بڑی کلاس کے بچوں کو ساتھ میں لایا, اور آپ بھی پڑھائیں اور میں ہی پڑھاتا ہوں. آج میری شمع اتنی روشن ہو گئی ہے کہ محلوں کے اندر میرے شاگرد بیٹھے ہیں اور وہ بچوں کو پڑھا رہے ہیں. میرا اور ان کا فرق یہ ہے کہ وہ فیس لیتے ہیں, میں فیس نہیں لیتا, لیکن میرا ان کو کہنا ہے کہ تھوڑی فیس لو تاکہ ہم ایجوکیشن کی طرف چلیں. اگر ہم تعلیم کو آگے لے کے چلیں اور مخلص ہو جائیں, یہ جو ٹیوشنوں کی اتنی لمبی فیسیں, اتنی بڑی جناب اللہ, ان سے قیمت نہیں جاتی, یہ بچہ نہیں پڑھ پاتا. میں تو اس باتوں میں یہ بھی درخواست کروں گا ٹیوشن والوں سے کہ تعلیم کے لیے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے وہ لوگ اچھے ہیں جو دوسروں کو تعلیم دیتے ہیں. آپ نے یہی فرمایا کہ وہ جنتی ہے جو تعلیم دیتا ہے. تو جنت کمانے کے لیے تھوڑے پیسے لے لو, ان بچوں کو پڑھاؤ. اور یہ بھی پیغام ساتھ دینا چاہتا ہوں, اگر ان بچوں کو نہیں پڑھاؤ گے, یہ کل کے جو تعلیم حاصل نہیں کریں گے چور بن جائیں گے, ڈاکو بن جائیں گے, دہشت گرد بن جائیں گے, نشئی بن جائیں گے, میرا ملک ترقی نہیں کرے گا. آؤ ملو اور ان بچوں کو پڑھاؤ, ان کو تعلیم دلاؤ. آپ اگر کوئی خیرات دیتے ہو یا کوئی صدقات دیتے ہو تو تعلیم کی طرف توجہ کرو, تعلیم دلواؤ ان کو. کوئی پیسہ اگر وہ نہیں پڑھا سکتا, ان کو پیسے کے لیے ان کو کتابیں لے دیں, ان کو کاپیاں لے دیں. اب جب میرے پاس لوگ آتے ہیں مجھے کتاب دے رہے ہیں, کاپیاں بھی دے رہے ہیں, پینسلیں بھی دے رہے ہیں, اور میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو آج میرے ساتھ آ کے میرے بچوں کو کاپیاں دیتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں میں اکلا نہیں ہوں, آج یہ لوگ میرے ساتھ ہیں, اور ہمارا ملک بالکل ترقی کر سکتا ہے اگر یہ اسی طرح چلتا رہا. اگر ایک بچہ بھی پڑھ گیا وہ 10 اور پڑھا لے گا, 20 اور پڑھا لے گا, اور تعلیم جو ہے بڑھتی چلی جائے گی. یہی پیغام ہے بڑوں کو, چھوٹوں کو, دوسروں کو. مجھے جتنی عزت ملی ہے, جتنا مقام ملا ایجوکیشن سے ملا, جتنے ایوارڈز ملے, مجھے ملکہ برطانیہ نے ایوارڈ دیا, ترکی سے ایوارڈ دیا, ابھی مجھے 2022 کے اندر پرائڈ آف پاکستان کا پاکستان آرمی نے مجھے ایوارڈ دیا. تو یہ عزت کہاں سے ملی؟ ان بچوں سے ملی. بچوں سے ملی. جی سہرش صاحبہ, آپ 2 آپ کے کیمپسز ہیں, واٹ نیکسٹ ناؤ؟ میں آپ کا اوبیسلی پلیٹ فارم یوز کر کے میں گورنمنٹ کو کچھ کہنا چاہتی ہوں. آئی تھنک یہ مسئلہ تو بہت بڑا ہے, بٹ یہ مسئلہ اتنا زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہے اگر ہم اسٹیک ہولڈرز کو انوالو کر لیں. اور اسٹیک ہولڈرز کون ہیں؟ وہ گورنمنٹ اسکول کے وہ ٹیچرز ہیں, وہ ایڈمنسٹریشن ہے. ابھی تک گورنمنٹ جو پالیسیز بنا رہی ہے وہ ٹاپ ڈاؤن اپروچ ہے رادر دین باٹم اپ. فیڈ بیک نیچے سے نہیں جا رہا, پالیسیز اوپر سے بن کے آ رہی ہیں. دوسرا یہ, کیونکہ میں گورنمنٹ کالج میں خود پڑھاتی ہوں پولیٹیکل سائنس, تو میں نے یہ آبزرو کیا ہے کہ جو 8 ایئرز میرا
जो मैंने देखा है वो ये कि एक तो सेक्रेटरीज इतने तब्दील होते हैं, सो एक हमें फोकस्ड अप्रोच चाहिए इस मसले को रिजॉल्व करने के लिए। मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को जो बे फॉर्म्स हैं उसको मैंडेटरी क्लास 5th के बाद बनाना चाहिए। हमारे पेरेंट्स जब स्कूल से एसोसिएट हो जाते हैं तो फिर क्लास 5th तक वो बना लेते हैं। दूसरा ये कि हमें मिक्स्ड क्लासरूम्स को अलाउ करना पड़ेगा। ये गवर्नमेंट स्कूल्स को जो अप्रोच है कि छोटे बच्चों को ही सिर्फ नर्सरी में बिठाना है और या क्लास 1 में बिठाना है, हमें जो बच्चे अगर कोई 11-10 साल का हो गया हमें उनको भी छोटी क्लासेस में बिठाना है, उनकी कैपेसिटी हमें बढ़ानी होगी। हमें एक टीचर जो है वो 20 बच्चों को सिर्फ पढ़ा सकता है। ये नहीं हो सकता कि आपने प्ले ग्रुप के अंदर 60 to 80 बच्चे बिठाए हुए हैं और उनको आपने हाथ से ABC लिखवाना है या अलिफ बे लिखवाना है और एक टीचर है उनके ऊपर। और हमें पेरेंट्स को जो कि एक चीज़ इवन मैंने गवर्नमेंट कॉलेजेस में देखी, गवर्नमेंट स्कूल्स में हमने पेरेंट्स को इन्वॉल्व करना पड़ेगा। और इन्वॉल्व कैसे किया जाता है, हमने कब गवर्नमेंट स्कूल्स में जब रिजल्ट डे सेलिब्रेट किया है तो सारे पेरेंट्स को बुलाया है और उसकी वजह से पेरेंट्स थर्ड जो है वो ट्रायंगल का विंग है, जिसकी वजह से आप उनको इन्वॉल्व किए बगैर उन बच्चों को नहीं पढ़ा सकते। और मुझे लगता है कि एक ओपन डोर पॉलिसी होनी चाहिए। पेरेंट्स ये जो बेचारे मार्जिनलाइज्ड हैं, जो कि जिन्होंने तालीम याफ्ता नहीं है, उनके लिए इन गेट्स खौफनाक होते हैं इनके लिए। द मोमेंट गेट के ऊपर खड़ा हुआ कोई है वो अंदर नहीं जा सकता, प्रिंसिपल से नहीं बात कर सकता। मेरे जो फरीज़ा की कामयाबी की भी वजह ये है कि हमारा पेरेंट्स के साथ बहुत अच्छा रिश्ता है, लेकिन वो कभी भी आ सकते हैं ऑफिस में। वो एक ओपन डोर सी पॉलिसी है। मैं इनफॉर्मली उनसे बात कर रही होती हूँ, वो मुझे कभी कॉल कर लेते हैं, कभी कोऑर्डिनेटर को। और हमें बहुत से मार्जिनलाइज मोहल्ले जो हैं, मतलब अगर हम सिर्फ पिंडी का ही देखें तो ढोक हस्सू है, कितने ज़्यादा हैं। हमें छोटे छोटे जो हैं गवर्नमेंट स्कूल्स को प्रमोट करना है। हमें गवर्नमेंट में ये जो प्राइवेट एंड पब्लिक पार्टनरशिप की भी बातें हो रही हैं, इससे भी ज़्यादा हमें मोर गवर्नमेंट स्कूल्स की ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही।